جموں کشمیر اور لداخ کے تبلیغی دورے، برائے دینی بیداری اور قیام و استحکام مکاتب، نوبرا ویلی سے لے کر پونچھ تک 14 مقامات پر دینی اور تبلیغی کانفرنسز۔ تعلیم تیری شان ہے اے بانی تنظیم، مذہب تیری پہچان ہے اے بانی تنظیم۔ جہل اور جہالت کا فسو توڑ دیا ہے، ذروں کو پہاڑوں کی طرح جوڑ دیا ہے، اس قوم کی تاریخ کا رخ موڑ دیا ہے، تاریخ بھی حیران ہے اے بانی تنظیم، ہم پہ تیرا احسان ہے اے بانی تنظیم۔ کہ جس سے دین کی دنیا ہے روشن، اسی تنویر کی یہ روشنی ہے، تقریر بجا ہے حق بجانب ہے یہ کہنا، صفی حیدر غلام عسکری ہے، مگر فکر تیری بول رہی ہے، زندہ تیرا اعلان ہے اے بانی تنظیم، ہم پہ تیرا احسان۔